ہونے میں ایک خطرہ ہے، تالاب ندی ہو جاتے ہیں۔ رونے میں ایک خطرہ ہے، تالاب ندی ہو جاتے ہیں۔ ہنسنا بھی کوئی کھیل نہیں ہے، لب زخمی ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس فن کو بخوبی انجام دینے کا ہنر رکھتے ہیں جناب غیاث الدین غیاث صاحب۔ میں ان مصروں سے انہیں دعوت کلام دینا چاہتا ہوں کہ مسلسل تیر سے تلوار سے کھیلا نہیں کرتے، مسلسل تیر سے تلوار سے کھیلا نہیں کرتے، بڑھاپا ہو تو زلف یار سے کھیلا نہیں کرتے۔ مسالہ ایک دس کا اور دعویٰ آر سی سی کا، بنا بالو کی اس دیوار سے کھیلا نہیں کرتے۔ مائکرو فون پہ جناب غیاث الدین غیاث صاحب۔ میں حامد حسن صاحب اور بابو انور نظامی صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ملاحظہ فرمایا کہ تمہاری یاد بھی آئی تو ایسی شان سے آئی، واہ واہ واہ، ارے مصرا سنا، ارے واہ، ارے مصرا سنا، مصرا سنا، تمہاری یاد بھی آئی تو ایسی شان سے آئی، شب فرقت بجائی مچھروں نے ڈٹ کے سہنائی، واہ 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 واہ، شب فرقت بجائی مچھروں نے ڈٹ کے سہنائی، اور الیکشن ہو رہا ہے ان کی بزم ناز میں ایسا، ملاحظہ فرمائے سکیل بھائی، الیکشن ہو رہا ہے ان کی بزم ناز میں ایسا کہ ہر ووٹر نظر آتا ہے کرسی کا تمنائی، اور غیاث ایک مدت ہو گئی ظلم و ستم سہتے، غیاث ایک مدت ہو گئی ظلم و ستم سہتے، کسی دن پوچھے دلدار میں کرنا ہے پتھرائی، واہ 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 واہ، ارے واہ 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 واہ، کیا حوصلہ ہے، غیاث ایک مدت ہو گئی ظلم و ستم سہتے، کسی دن پوچھے دلدار میں کرنا ہے پتھرائی۔ اور دو شعر اور ملاحظہ فرما لوں، مہمان شاعر بہت موجود ہے ابھی، تمہاری یاد بھی آئی تو ایسی، چمن والوں سے کہہ دو نظر آتی ساسیاں کر لیں، توجہ، چمن والوں سے کہہ دو نظر آتی ساسیاں کر لیں، اگر مچھر سے عاجز ہیں تو کمرے میں دھواں کر لیں، واہ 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 واہ، چمن والوں سے کہہ دو نظر آتی ساسیاں کر لیں، اگر مچھر سے عاجز ہیں تو کمرے میں دھواں کر لیں، وہ کھولے آ رہے ہیں بال، کچھ امکان ہے بارش کا، وہ کھولے آ رہے ہیں بال، کچھ امکان ہے بارش کا، ہم ان کے آتے آتے ٹھیک کچھ اپنا مکان کر لیں، واہ واہ واہ،